अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि मेरे सारे लिसनर्स, मेरे सारे व्यूवर्स अल्लाह के फजल व करम से बिल्कुल तंदुरुस्त होंगे, रोज़े रख रहे होंगे, कुरान पाक खूब पढ़ रहे होंगे, तरावियाँ पढ़ रहे होंगे। ये तरावी ज़रूर नहीं है कि 20 पढ़े। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 8 तरावी और 9वां वितर मिला के इस तरह भी पढ़ा है। बहरहाल ज़्यादा पढ़ेंगे तो ज़्यादा ही सवाब है। जो अल्लाह के पास जो पढ़ के भेजेंगे उसका अजर तो अल्लाह देगा ही। वैसे मैं कह रही हूँ कई दफ़ा बंदा इतना थका होता है कि उसकी जान निकल रही होती है। कई दफ़ा तरावी नहीं भी पढ़ने की हिम्मत होती, तो अगर कभी बहुत ही थकावट या तबीयत ख़राब हो तो नहीं भी पढ़ सके तो तरावियाँ फ़र्ज़ नहीं है लेकिन वाजिब है। बहरहाल फिर ये भी होता है कि आप सो जाए और फिर आप 2 घंटे आराम करके उठें और आप बहुत सारे नवाफिल पढ़ लें। अल्लाह ताला सबको हिम्मत दे, तंदुरुस्ती दे, ज़िंदगी सेहत दे और अल्लाह को याद करने की तौफीक दे। अपने पाकिस्तान के लिए बहुत दुआ करें। आप यकीन करें, मैं जो भी पढ़ने के लिए बताऊंगी वो तो बताऊंगी, लेकिन ये बताना भी मेरे फ़राइज़ में से है कि जागो जागो पाकिस्तानियों जागो। दोबारा किसी माँ ने इमरान खान नहीं पैदा करना। अब इमरान खान कहाँ से पैदा होने हैं? अब तो शेवर बच्चे हैं, शेवर मुर्गे मुर्गियाँ। मेरी मर्ज़ी, मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, मैं जो मर्ज़ी करूँ। इमरान खान कहाँ से आएगा? और ऐसा ईमानदार और अमानतदार और डटे रहने वाला और अपने वतन की खातिर लड़ने वाला, झगड़ने वाला और मुल्क के गरीबों के लिए बेहतरी के काम करने वाला, अब जब वो ख़जाना छोड़ के गया है तो आज की रिपोर्ट है कि 22 बिलियन, मिलियन नहीं बिलियन डॉलर्स ख़जाने में है। आज तक कोई छोड़ के नहीं गया। पहले वो कहते ख़जाने में है ही कुछ नहीं, ख़जाने में है ही कुछ नहीं। सब दुआ करें अल्लाह ताला हमारे गुनाह माफ़ कर हमें इमरान खान वापस लौटा दे और हमारी कौम इंशाअल्लाह उसकी कदर करेगी। जो ये कहता है कि हम किसी अल्लाह के सिवा किसी के आगे नहीं झुकेंगे, हम आँखों में आँखें डाल के बात करेंगे। हम बैगर्स आर नॉट चूज़र, हम बैगर नहीं हैं। बैगर वो थे जो पैसे लूट के ले गए। जो चाइना ने उनके वक्त में सी पैक के लिए पैसे दिए थे ना, उसमें से 45% पाकिस्तान में लगे ही नहीं, वो बारों बार तकसीम हो गए। इसलिए उनको आने की बहुत ज़रूरत थी कि अल्लाह का वास्ता, खुदा का वास्ता, जज साहब हमारे बहाल कर दें हमें। क्यों? ताकि जो हमने 2-4 महीने लगाने हैं वो लगा लें। लेकिन इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़िंदगी से तंदुरुस्ती दे इमरान खान को, इंशाअल्लाह वो बहुत जल्द आएगा। मेरा दिल कहता है आएगा और मेरी दिन रात की दुआएं हैं उसके लिए, अपने वतन के लिए कि वो आए। आप देखें चाइना ने और सऊदी अरेबिया ने इसके जो भी इसने फ़ोन किए या कोई मैसेज भेजे, उनके सही जवाब नहीं दिए उन्होंने। इसीलिए वहाँ पे अब इस चूहे का जाने का प्रोग्राम है। ये गिरगट है, गिरगट का। परसों इसने ऐलान किया था कि मैं इतनी पेंशन और इतनी तनख्वाहें बढ़ाऊँगा, आज वापस ले लिया है। और ये जो कहते हैं कि डॉलर इतना नीचे आ गया, आज डॉलर 83 पैसे ऊपर गया है। ये गेम होती है। मैंने इकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल साइंस पढ़ी हुई है। जब कोई नई गवर्नमेंट आती है तो थोड़ा सा इंप्रेशन डालने के लिए उसके अपने पैसे जो छुपाए होते हैं, जो उसके चमचे कड़चों को उसने फ़ायदे दिए होते हैं, वो अपनी ब्लैक मनी को फेंकते हैं मार्केट में। स्टॉक एक्सचेंज बेहतर हो जाए, फलानी चीज़ बेहतर हो जाए, वो सब कुछ झूठ होता है। 2-4 दिनों में, 10 दिनों में पोल खुल जाता है। झूठ झूठ होता है, सच सच होता है। सच को याद नहीं करना पड़ता और झूठ थोड़ी थोड़ी देर बाद बदल जाता है। अब वो कह रहा है मैंने कब कहा है कि हम बैगर हैं। बैगर मैं तो कहा अगर नहीं ध्यान करेंगे तो हम बैगर बन जाएंगे, हम तो चूज़र हैं। थूक के चाटना अच्छी तरह से उनको आता है। अल्लाह माफ़ करे। बंदा या कुछ कहे ना, कहे तो फिर डट के कहे कि हाँ कहा था मैंने। इंडिया अलबत्ता उससे बहुत खुश हुआ है। अमेरिका ने जवाब दिया कि पहले रोज़ देखेंगे और फिर हम सोचेंगे फ़ोन पे बात करना या किसी का जवाब देना।
یہ بعد میں سوچیں گے، دیکھ کے روزانہ کی ایکٹیویٹی. اور آج امریکہ میں بھی بم پھٹے ہیں اور کچھ لوگ اللہ کو پیارے ہو گئے. اللہ تعالیٰ، ہم نہیں کہتے کسی ملک میں ایسا ہو، لیکن جو ہم پہ یہ ڈرون حملے کیے ہیں پچھلے 2-3 دنوں میں، تو 35 لوگ اس میں شہید ہوئے. اس جوتے میں اپنا پیر پہنو تو پتہ چلتا ہے کہ تکلیف کتنی ہوتی ہے. یہ نہیں ہے کہ تمہارا کتا کتا تو میرا کتا ٹامی. کتے سارے ہی کتے ہوتے ہیں تو ٹامی سارے ٹامی ہوتے ہیں. یعنی کوئی چھوٹا ملک ہے تو اس کا کتا، پیسے والا ہے تو اس کا ٹامی. اللہ تعالیٰ ہمارے وطن عزیز کو اور تمام اسلامی ممالک کو اتنا مضبوط کرے، اتنا مضبوط کرے کہ پوری دنیا میں دہشت ہو جائے ان کی. یہ نہیں کہ وہ لڑیں، ان کی نیکیاں چھا جائے، مدد کرنا ان کا پھیل جائے، لیکن یہ دہشت چھا جائے کہ وہاں پہ کوئی غلط حرکت نہ کرے. اللہ کا نام لے کے چلیں اور ویلفیئر کریں بغیر سوچے سمجھے کہ کوئی انسان کیا ہے. جو بھی ہے اللہ کا پیدا کیا ہوا بندہ تو ہے نا، اس کی ہیلپ کریں. اللہ تعالیٰ سب کو برائیوں سے بچائے. پوری دنیا میں جہاں پہ مسلمان لوگ ہیں وہ باہر نکل آئے ہیں. چھوٹے چھوٹے بچے رو رہے ہیں، ہمیں عمران خان چاہیے، ہمیں واپس لا کے دیں. عورتیں رو رہی ہیں، لڑکے رو رہے ہیں کہ ہم کہیں نام لیتے تھے کہ پاکستان، تو وہ کہتے تھے وچ ون پاکستان، عمران خان والا پاکستان. اللہ نے اس کو اتنی عزت دی تھی. اور ہم نے، ہماری قوم نے، یہ جو جمہوریت ہے نا میری جان، جمہوریت اسلام میں نہیں ہے، مشاورت ہے. آپ مشاورت کریں. یہ نہیں ہے کہ زیادہ ووٹ جس کو پڑ جائیں وہ ہو گیا، چاہے وہ جاہلوں نے ڈالیں، چاہے وہ جو مکار لوگ ہیں انہوں نے دائیں بائیں جمع ہو کے اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ڈلوائے ہیں. مرے ہوئے کے تو ووٹ ڈال جاتے ہیں، وہ قبر میں ہوتا ہے اور ووٹ ادھر ڈل گیا ہوتا ہے. اور اپنے ووٹ جگہ جگہ وہ لوگ مل جل کے، یہ الیکشن کمیشن، ہمارا الیکشن کمیشن انتہائی نمبر 2 ادارہ ہے. کچھ ادارے اب میں نے کیا نام لینے ہیں، اتنے نمبر 2 ہیں، اتنے نمبر 2 ہیں. اب ایف آئی اے کا جو ہیڈ تھا وہ چھٹی چلا گیا کیونکہ ان پہ فرد جرم عائد ہونی تھی، جو کہ شیروانیاں پہن کے ملک کے حکمران بن کے بیٹھ گئے ہیں. لعنت ہے. اور اب ان کی ڈیٹ آگے پڑ گئی ہے جناب 23، اور کاغذ ایف آئی اے سے چوری ہونے شروع ہو گئے ہیں بدلنے. تو کلنک بھی کبھی اترتی ہے، جھوٹ بھی کبھی چھپتا ہے. قانون قدرت ہے، جو ہے وہ اللہ ثابت کر کے رہے گا. اللہ نے کہا ہے جو ہے میں ثابت کر کے ہی رہوں گا. چلیں جی، یہ تو میرے دل کا دکھ ہے اور ساری قوم کا دکھ ہے. کچھ لوگوں کو نہیں بھی دکھ ہوگا، احساس کی بات ہے اور سوچ کی بات ہے، تو ان کو اپنی سوچ مبارک ہو. میں تو کسی کو کچھ نہیں کہتی. بہرحال ہم اپنے آخری سانس تک، ہمارا پورا خاندان، ہمارے بچے، بڑے بوڑھے، ہمارے گھروں کے ملازم، سب عمران خان کے ساتھ ہیں. ہمارے نیبرز، ہمارے ملنے والے، ہمارے گروپ جو بنے ہوئے ہیں، کوئی کٹی پارٹیوں کے، کوئی ذکر کے، سب عمران خان کی طرف. اللہ اس کو فتح نصرت عطا فرمائے. انا فتحنا لک فتحا مبینا نصر من اللہ و فتح قریب. انشاءاللہ ہم تو اس کے لیے بہت پڑھتے ہیں. اللہ کامیاب کرے گا. تو اب آتے ہیں رمضان کے جو ہے اسباب، اس کی طرف. تو آپ ایسے کریں کہ فجر کی نماز میں جو روز پڑھتے ہیں اس کی چھٹی نہیں میں کر رہے، اس کو بند نہیں کرتے، کیونکہ جو روز پڑھنے والا سبق ہے وہ پڑھنا ہی پڑھنا ہوتا ہے. کیونکہ وہ حضور پاک کہہ گئے ہیں نا، یہ فجر میں پڑھنا ہے، یہ مغرب میں پڑھنا ہے. اچھا ہے، ہمارے بزرگ کہہ گئے ہیں پڑھنا ہے. حضور پاک کی حدیث ہے، جو صحابہ اکرام، خلفائے راشدین، جو ان کے ساتھ رہنے والے اس وقت پڑھتے تھے، وہ تو ہم نے پڑھنا ہی ہے. میں آپ سے یہ ریکویسٹ کر رہی ہوں کہ آپ سورۃ یاسین پڑھیں. ہر مبین پہ رک کے آپ یا وہاب بے پناہ دینے والا، اور وہ بھی حلال رزق، چوری نہیں، رشوت خوری نہیں، اللہ کے خزانے کا پاک رزق.
اور 14ویں دفعہ آپ نے کہہ دینا ہے یا وہاب حبلی من نعمت الدنیا والآخرہ انکا انت الوہاب۔ یوں 7 دفعہ سورت آئے گا اس سورہ یاسین میں مبین، اور جب آپ ختم کریں گے تو آپ 313 دفعہ یا وہاب پڑھیں اور اول آخر درود شریف فجر میں، اور آپ 21 بار اذا جاء نصر اللہ والفتح بسم اللہ سمیت پڑھیں، اور آپ 6 بار آپ سورۃ مزمل پڑھیں اول آخر درود شریف کے ساتھ۔ اب آپ آ جائیے ظہر کی طرف۔ اب ظہر میں آپ کیا کریں گے؟ جو درود شریف پڑھنا ہے قرض اتارنے والا اللہم صلی اللہ محمد وعلی آلہ وبارک وسلم، یہ آپ نے پڑھنا ہے۔ جو قل هو اللہ احد کی ایک تسبیح پڑھنی ہے اور سورہ فاتحہ کی وہ آپ نے پڑھنا ہے، اس کو الگ رہنے دیں۔ آپ کیا کریں؟ سورہ رحمان پڑھیں، اور جہاں پہ فَبِأَيِّ آلَاءِ، یہ یاد رکھیں جہاں کھڑی زبر ہو اس کو کھینچا کریں، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، جو کھڑی زبر ہے اس کو کھینچنا ہوتا ہے۔ تو آپ کو جہاں آئے وہاں پہ آپ نے پڑھنا ہے لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین 10 دفعہ۔ تو یہ آپ پہلے نشان لگا لینا، 32 جگہ آئیں گی، 32 جس پہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، یہ 32 ٹائم آتا ہے۔ تو آپ نے یہ ہر جگہ پہ 10 دفعہ پڑھنا ہے، تو یہ 320 دفعہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ آپ سے پڑھا جائے گا۔ اس کے بعد آپ دعا کرنا، اللہ رب العزت آپ سے اتنا خوش ہو جائیں گے کہ جو آپ مانگیں گے انشاءاللہ وہ آپ کو عطا فرمائیں گے۔ اس کے بعد اب جناب 23 دفعہ سورہ نصر اول آخر درود شریف کے ساتھ، اور 7 دفعہ جو ہے نا یہ سورہ مزمل اول آخر درود شریف۔ اب آپ آ جائیے عصر پہ۔ عصر کے اسباق ہیں جو خاص وظیفے ہیں، آپ کو پتہ ہے سانس اندر کھینچ کے لا یجلیھا لوقتھا الا ہو، جتنی دفعہ سانس روک کے پڑھا جائے پڑھیں، یہ خاص عصر کا سبق ہے، یہ تو آپ نے پڑھنا ہی ہے بلا کسی امتیاز۔ اور ایک آپ نے سانس کھینچ کے 5 دفعہ لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم فإن تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ 5 دفعہ پڑھنا ہے، آپ کو ذرا تیز تیز پڑھنا پڑے گا، پڑھا جائے گا۔ شاید پہلی دفعہ آپ کو 2 دفعہ کوشش کرنی پڑ جائے یا 3 دفعہ، لیکن 2-3 دن کی ایکسرسائز کے بعد آپ کو عادت پڑ جائے گی۔ یہ عصر کا ذکر خاص ہے، اور اس میں اللہ رب العزت 5 خوشخبریاں عطا فرماتے ہیں۔ تو خوشخبری تو ایک مل جائے تو ہم اتنا خوش ہوتے ہیں کہ جس کا کوئی حساب نہیں۔ آپ یقین کریں، ایک پرسوں میں مغرب کی نماز پڑھنے لگی تھی روزہ کھولنے کے بعد، میرے فون پہ ایک فون پہ بیل ہوئی، جو کہ اب میں نے نمبر کبھی زیادہ یوز نہیں کیا، لیکن میں بہرحال اس کو آن تو رکھتی ہوں۔ کئی دفعہ میرا بڑا بیٹا کہتا ہے کہ مما کو 200 فون لے دیں گے تو یہ 200 کو ہی چلتا رکھیں گی، بند نہیں کریں گے۔ تو میں کہتی ہوں کسی میں کسی کا نمبر ہوتا ہے، کسی میں کسی کا نمبر ہوتا ہے۔ تو بیل ہوئی تو میں نے اپنے ہسبینڈ سے کہا میرا خیال ہے کہ وہ میرا دبئی سے فون ہوگا، میری جو ادھر پیمنٹ ایک پھنسی ہوئی تھی نا اس کے ملنے کی خوشخبری، اور خود میں نے نماز شروع کر دی، اور خدا کی قسم لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ وہیں سے فون تھا۔ ایسے میری چھٹی اس نے مجھے اللہ کی رحمت سے الارم کیا۔ پھر میں نے اس کو تو بعد میں میسیج ہی کیا، فون پہ بات نہیں کی، لیکن میں نے شکرانے کے نفل پھر پڑھے۔ میں نے کہا اب وہاں اس کا روزہ کھلنے کا ٹائم ہو گیا ہوگا تو میں اس کو ای میل کر دوں گی اور واٹس ایپ پہ میسیج کر دوں، تو اس طرح اللہ آپ کو دے گا۔ اور ایک وہ جو دعا نہیں ہے اللہم راد الضالۃ و ہادی الضلالۃ انت تہدی من الضلالۃ اردو علیہ ضالۃ بقدرتک و سلطانک فانہا من عطائک و فضلک۔ یہ 21 دفعہ پڑھنے سے کوئی چیز پھنسی رکی گمی ہو وہ آپ کو اللہ ضرور واپس کر دیتا ہے۔ میں اس دبئی والے پیسوں پہ پڑھتی تھی کہ اللہ میرے تو بے شمار پیسے ہیں مالک، وہاں کیس بھی جیتی ہوئی ہوں پھر بھی واپس نہیں ملتا، کبھی وہ لینڈ ڈپارٹمنٹ چلا جاتا ہے، کبھی وہ کسی اور ڈپارٹمنٹ چلے جاتا ہے، وہاں عربی مجھے بولنی نہیں آتی، وہاں پھر لائر ڈھونڈنے پڑتے ہیں، وہ بھی بس
ऐसे ही हैं जैसे हमारे हैं, या अल्लाह मुझे वापस मिल जाए। लेकिन जब ये इसका मतलब ये है कि या अल्लाह वो चीज़ जो मेरी से खो गई है, गुम गई है, बिछड़ गई है, वो तूने मुझे अता की थी, तेरे ही फजलो करम की वजह से मुझे मिली थी, तेरे ख़ास करम से मुझे मिली थी, वो तू मुझे वापस दिला दे। इसका ये मतलब है। ये मैं आप लोगों को पहले काफ़ी देर पहले भेज चुकी हूँ। फिर भी अगर कुछ लोग मांगेंगे और वो मैसेज करेंगे तो मैं ये ज़िक्र ग्रुप पे और फेसबुक के पेज पे ये डाल दूँगी। अल्लाहुम्मा राद ज़ालती व हादी ज़लालती अंत तहदी मिन ज़लालती उर्दू अलैया ज़ालती बिकुदरतिका व सुल्तानिका फ़इन्नहा मिन अताइका व फ़ज़लिका। ये 21 दफ़ा पढ़ लिया करें सुबह शाम, अगर पाँचों नमाज़ों में नहीं भी पढ़ना, लेकिन किसी वक्त तस्वीर बैठ के भी मोहब्बत से पढ़ा करें कि मिल जाए मेरी फलानी चीज़। कोई बिछड़ गया, कोई लड़ गया, कोई अलग हुआ, कोई कुछ हुआ, अल्लाह सब कुछ जोड़ सकता है, वो हर चीज़ पे कुदरत रखता है। कुछ छिन गया, कुछ गुम गया, कुछ फंस गया, अल्लाह निकाल दे सबका। अल्लाह सबका अच्छा ही करे। और पढ़ा करें अल्लाहुम्मक्फिनाहु बिमा शिअता, अल्लाहुम्मक्फिनाहु बिमा शिअता, कम अज़ कम 31 टाइम। और उसके बाद कुछ दफ़ा पढ़ा करें अल्लाहुम्मक्फिनाहु बिमा शिअता बिमन शिअता व कैफा शिअता, अल्लाहुम्मक्फिनाहु बिमा शिअता बिमन शिअता व कैफा शिअता। ए अल्लाह जैसे भी मुझे बचा ले फलाने बंदे की जो आपकी नीयत में होगा, इसके शर से तू मुझे कफ़ायत कर और तू मेरे काम को पूरा कर, जहाँ से भी कर, जैसे भी कर, पर मेरा घर पूरा कर। ये इसका माना है। देखें कितना कमाल का है। मैं आपको वो चीज़ें दूंगी जो मेरी लाइफ में, मेरे अपने प्रैक्टिकल मेरी लाइफ में रही हैं और अल्लाह का फजल रहा है। ज़िंदगी भर किसी के आगे ये नहीं करना पड़ा, किसी के आगे ये ज़बान ऐसे झुक झुक के कर कर के ये नहीं करनी पड़ी। खुश अखलाक़ी ज़रूर की है, किससे मांगना नहीं पड़ा। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे रब ने ऐसे जोड़ के दिया कि जब मैंने कहा ये ख़त्म होने लगे, अब क्या करूँगी, अब ये 2-4 दिन का खर्चा रहा है, बाकी पैसे अभी आए नहीं हैं, तो वहीं से आ जाएंगे या किसी और जगह से मेरी सोच से भी ज़्यादा आ जाएंगे। अल्लाह बड़ा गफूर है, जो मुझ जैसी खताकार को नवाजता है। तो आप सब तो बहुत ही अच्छे हैं, आप पे उसका कितना करम हो। मैं तो फिर भी कोई इतनी अच्छी नहीं हूँ, कोशिश करती हूँ, लेकिन अच्छाइयाँ बुराइयाँ, ये नहीं कि किसी से गुस्सा भी कर लेना, प्यार भी करना, गुस्सा भी आना, जो नेचुरल चीज़ें वही है ना इंसानों में। अल्लाह हमें अच्छा कर दे, जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है, खुश खुल्क बना दे, खुश गुफ्तार बना दे, मुस्कुराता चेहरा बना दे और नरम दिल बना दे। नरम दिल मेरा है और स्माइलिंग फेस भी है, लेकिन बर्दाश्त भी है। लेकिन जब गुस्सा आता है तो फिर आता भी है, लेकिन गुस्सा लोगों पे नहीं निकालती, वो वही निकालती हूँ जहाँ पे मेरा निकल सके। अच्छा, ये और ये जो है ना, ये जो है अल्लाहुम्मा इन्ना नजालुका फी नुहुरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम व अलकत मा फीहा व तखल्लत व अज़िनत लिरब्बिहा व हुक्कत। ये अल इंशिकाक सूरत की है। ये भी ज़िक्र ख़ास है और इसकी 2 तस्बीहात असर के बाद करनी ही होती हैं और अलम नशरा 41 टाइम पढ़नी ही होती है। और अगर किसी को ज़्यादा तंगी परेशानी हो तो 101 दफ़ा पढ़नी होती है अलम नशरा। याद रखें, ये अलहदा है, इसका कोई तल्लुक़ नहीं है जो मैं आपको बता रही हूँ उससे। तो इस वक्त फिर आप पढ़ लीजिए, अब आप पढ़ लें 23 दफ़ा इज़ा जा नसरुल्लाह, और आप पढ़ लीजिए 8 दफ़ा सूरह मुज़म्मिल। इसी तरह मगरिब में फिर एक एक बढ़ा लें, उसको 24 कर दें और उसको आप कर दें 9, और फिर आप अगली में इस तरह एक एक करके बढ़ाते जाएं। 6, 7, 8, 9, 10 है, ये 41 टाइम बनेगी ये सूरत मुज़म्मिल। और सूरत इज़ा जा नसरुल्लाह का ख़ास वजीफ़ा है। ये अगर आप रोज़ाना पढ़ेंगे तो जो भी काम होंगे वो हो जाएंगे। बहुत सारी बहनों के, बच्चियों के
बुज़ुर्गों के मुझे फ़ोन आते हैं कि काम नहीं हो रहे, वो ये पढ़ना शुरू कर दें सूरह नसर। ये 115 बनेगी टोटल। सुबह आप शुरू करें, 21, 22, 23, 24, 25 जमा करें, 115 बन जाएगा। तो वो सूरह मुज़म्मल 7, 8, 9, 10, 11, 41 बन जाएगी। ये तो ये हो गया। और मैंने आपको क्या ख़ास चीज़ एक बतानी थी कि वो आप पढ़ना, हाँ इस पे आप पढ़ना, इन्ना आतोइना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियका हुवल अब्तर हुवल अब्तर हुवल अब्तर, 129 बार असर के बाद। और इसी तरह मगरिब के बाद आ जाए सूरत वाक़िया पढ़ें 3 दफ़ा ज़रूर पढ़ें, सूरह अलिफ लाम मीम सजदा भी पढ़ें। और बाकी जो पढ़ने हैं सबक वो आपने लाजमी पढ़ने हैं, वो मैंने आपको बता दिया है कि वो पढ़ने ही पढ़ने हैं। और जो इशा की अज़ान है उसके जो सबक है वो पढ़ने के बाद आप एक इस्तग़फ़ार पढ़ें, अस्तग़फ़िरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूमुर रहमानुर रहीम बदीउस समावाति वल अर्दि मिन जमीअ जुर्मी व ज़ुल्मी व इसराफ़ी अला नफ्सी व अतूबु इलैह। अस्तग़फ़िरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम बदीउस समावाति वल अर्दि मिन जमीअ जुर्मी व ज़ुल्मी व इसराफ़ी अला नफ्सी व अतूबु इलैह। ये 4 महीने अगर आप पढ़ेंगे ना रोज़ाना, 4 महीने तक नहीं 3 महीने अगर आप पढ़ेंगे, 3 तस्बीहां थी या 4 थी, आप 4 पढ़ लें, ज़्यादा पढ़ लें कम ना पढ़ें, मैं पढ़ती रही हूँ ये, तो आपका जो भी काम होगा हो जाए। मैंने अपने एक काम के लिए पढ़ा था और जिस दिन मेरा टाइम पूरा हुआ, आप यकीन करें जिस दिन मेरा टाइम पूरा हुआ उस दिन बस मैंने ख़त्म किया है और फ़ोन आ गया कि काम हो गया। और मैंने अपने मियाँ से कहा दौड़ो काम हो गया, उन्होंने खुद ही बता दिया। इतना प्यारा ये इस्तग़फ़ार है क्योंकि इसमें है जुर्मी व जुल्मी, मैंने कोई जुर्म किया, कोई जुल्म किया, इसराफ़ी कोई ज़ाया किया, मैं हर चीज़ पे तौबा करता हूँ। अस्तग़फ़िरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम बदीउस समावाति वल अर्दि मिन जमीअ जुर्मी व ज़ुल्मी व इसराफ़ी अला नफ्सी व अतूबु इलैह। ये आप ऐसे 313 दफ़ा पढ़ लें। अब मुझे अच्छी तरह याद नहीं है, मैं 313 पढ़ा था, 350 पढ़ा था और 3 या 4 माह पढ़ा था। पर आप सबक बना लेना एक टाइम पे पढ़ने का, ताकि आपके सारे काम होते जाएं। मैंने तो जब पढ़ा अल्लाह ने मेरी झोली भर के दिया। तो अब मैंने एक और भी आपके लिए थोड़ा सा निकाल के रखा था क्योंकि आज ही मुझे एक बच्ची का फ़ोन आया था कि आंटी आप कोई मेरी ज़रूरतें हैं उसको पूरा हो, तो मैंने आज निकाला है अपनी डायरी में से हर ज़रूरत पूरी करने की दुआ। शेख अब्दुल्ला करशी जो अरब मिस्र के बड़े शेख हैं, मैंने बड़े बड़े मशाइख से मुलाकात की और 600 से ज़्यादा मशाइख से फैज़ हासिल किया। फरमाया एक दिन मैं हज़रत अबू मोहम्मद मुगावरी की खिदमत में पहुंचा। उन्होंने फरमाया मैं तुमको एक ऐसी चीज़ बताता हूँ, जब तुमको ज़रूरत हो तो तुम इससे काम लो। मैंने कहा बेहतर। फरमाया जब कोई ज़रूरत हो ये दुआ पढ़ा करो, या वाहिदु या अहदु या वाजिदु या जवादु अनफखना मिनका बिनफ़ख़ती खैरिन इन्नका अला कुल्ली शैइन कदीर। मैं फिर बोल देती हूँ ताकि आप लोग लिख सकें। या वाहिदु या अहदु या वाजिदु या जवादु अनफखना मिनका बिनफ़ख़ती खैरिन इन्नका अला कुल्ली शैइन कदीर। अब हर बंदा यकीनन लिख सकता है। इरशाद है कि जब से मैंने ये सुना मैंने इसी से खर्च किया। फरमाया मैंने क़यामत देखी जिसमें तमाम मखलूक के मरातब, अंबिया अलैहिस्सलाम के मकामात, अमाल की सूरतें जो इनके करने वालों पर ज़ाहिर होंगी। बरज़ख मुर्दों के हवाल मुझ पर ज़ाहिर होने लगी।
اور قرآن عظیم کے حقائق اور معارف بھی منکشف ہوئے اور اسرار الہی سے بھی مطلع ہوا۔ ہمارے شیخ عارف باللہ علامہ ابو الحسن حرالی قدس سرہ سے عجیب و غریب احوال ظاہر ہوتے ہیں۔ آپ کی حقائق کا کافی مشہور ہے۔ علم حروف اسماء میں آپ بڑے ماہر اور مراتب خاص اشیاء سے پوری طرح واقف تھے۔ واحد کا معنی ہے ایک کو کہتے ہیں جس کا کوئی دوسرا نہ ہو۔ اب میں آپ کو معنی بھی بتا دوں، یا واحد کا معنی ہے صرف ایک، جس جیسا کوئی دوسرا نہ ہو۔ احد اس کا معنی ہے یکتا، جس کے حصے نہیں ہو سکتے، اس سے مماثل کوئی نہیں، کسی کی کوئی مثال نہیں اس سے دی جا سکتی۔ دو باتیں سمجھ آ گئی نا، دو نام، یا واحد یا احد۔ یا واجد وہ ذات کامل ہے جس سے ایسی بات نہ ہوتی ہو جو اس کے لیے صفات الہیہ میں سے ضروری ہو۔ واحد اور واجد مطلق اللہ ہے، اس کے سوائے اور کوئی موجود اور معبود نہیں، وہی موجود و معبود ہے نا۔ جواد سخی، بہت سخاوت کرنے والا، اور اللہ سے زیادہ بڑا سخی کون ہوگا؟ بالنفختی نفع دینے پر قادر، صرف اور صرف اللہ رب العزت ہی ہے جو نفع دینے پر قادر ہے۔ تو آپ اس سبق کو آج سے شروع کر لیں، ایک تسبیح پڑھ لیا کریں، 33 سے شروع کر لیں۔ یا واحد یا احد یا واجد یا جواد انفخنا منکا بنفختی خیر انکا علی کل شیء قدیر، یعنی مجھے نفع دے جس میں خیر ہو، انکا علی کل شیء قدیر، تو ہی تو ہر چیز پر قادر ہے، تو سب کچھ کر سکتا ہے، بس پھر کر دے۔ کتنی پیاری یہ دعا ہے۔ اور آج اس نے ایک بچی نے پوچھا تھا کہ آپ نے کیا پڑھا تھا جو پھر آپ کے لیے گھر بنانے کے لیے آسانی پیدا ہوگی؟ میں نے کہا میں نے پڑھا تھا فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّكَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ۔ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّكَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ۔ پہلے کسی کام کے بارے میں سوچو، بہت سوچو، اس کے بعد جب آپ کا ارادہ دل اللہ کی رحمت سے اس پہ جم جائے تو پھر اس پہ ڈٹے رہو۔ اللہ تعالیٰ ایسے ڈٹے رہنے والوں کو اپنا دوست رکھتا ہے۔ اس کا یہ میں نے یہ پڑھا تھا، بہت زیادہ پڑھا تھا، اور اللہ نے میرا 1.5 سال میں اتنا بڑا گھر بنا دیا، بغیر کسی سے ادھار یا قرض یا کسی سے مانگے یا لینے، کسی سے بھی نہیں، ایون کہ اپنے شوہر سے بھی نہیں، باپ سے بھی نہیں۔ باپ سے تو ویسے ہی مانگنا اچھا نہیں لگتا، جب بچیوں کی شادی ہو جاتی ہے وہ کدھر مانگتی ہیں، ان کو ویسے ہی شرم آتی ہے، اچھا نہیں لگتا۔ اللہ اپنے خزانوں سے بھی کسی کا محتاج نہ کرے۔ اور ایک بدیع السماوات والارض یا بدیع السماوات والارض یا بدیع، بغیر کسی نمونے سہارے کے زمین و آسمان کے پیدا کرنے والے اللہ، بدیع السماوات والارض یا بدیع، یعنی میرے لیے بھی وہ کام جو مجھے مشکل لگتے ہیں ان کو آسان کرتے ہیں، بنا دیں۔ بس پھر اللہ سے تو منت ترلا کر کے ہی مانگنا ہے، وہ اتنی بڑی ہستی ہے اور ہم اتنے خطا کار اور اتنے گناہ گار۔ تو میرا خیال آج کے دن کے لیے یہ سارے سبق بہت کافی ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو پڑھنے کی توفیق دے، عمل کرنے کی توفیق دے، مجھے بھی توفیق دے۔ میں نے وہ سبق آپ کو بتائے ہیں جو میرے معمول میں نے رکھے ہیں، خطا کار نے، کم تر نے۔ اگر آپ بھی اس کو پڑھ لیں تو آپ کے لیے اچھا ہوگا۔ اللہ ہمیں توفیق دے، صحت، تندرستی، عزت، ایمان کے ساتھ۔ اور دعا کریں ہمارے جو دنیا سے جا چکے ہیں اگلے جہان، اللہ ان کی منزلیں آسان کرے، اللہ ان کی قبروں میں جنت کی ایک کھڑکی کھول دے، اور اللہ تعالیٰ ان کا حساب آسان کر دے، اور اللہ ان کو اپنے فضل و کرم سے ان پہ نظر کرم فرمائے۔ وہ چلے گئے، ہم نے چلے جانا ہے۔ جتنے بھی ہمارے عزیز فیملی ممبر، رشتہ دار، نیبرز میرے نبی کی ساری امت میں سے چلے گئے ہیں، اللہ ان کی بخشش کرے،
اور میرے والدین، میرے ننہال، ددہال، سسرال اور میرے سمدن جو چلی گئی ہے، خاص ان کے لیے بھی دعا میں یاد رکھنا۔ جتنے میرے رشتہ داروں میں چلے گئے اور میں آپ کے رشتہ داروں میں چلے گئے، جو جس کا چلا گیا، اللہ اس پہ اپنی خاص رحمت کرے۔ تو مجھے اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔ میں عمران خان کا سپاہی ہوں، مجھے کچھ اس سے لالچ لینا دینا نہیں ہے، لیکن میں اپنے آخری سانس تک اس کے ساتھ ہوں۔ میرا شوہر، میرے بچے، میرے بچوں کے بچے، میرے بہن بھائی، ان کے بچے، ہمارا پورا خاندان عمران خان کے ساتھ ہے۔ عمران خان زندہ باد۔ اللہ تعالیٰ اس کو، اس کے ہاتھ مضبوط کرے اور ہماری خطائیں معاف کر کے اس کو، اس کی جان و مال کی حفاظت فرمائے، اور اللہ پاکستان کی خدمت کرنے کے لیے اس کی لمبی زندگی کرے۔ آمین الہی۔